السلام علیکم دوستو، میں ہوں تنویر احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا چینل سیل ایوری تھنگ۔ دوستو جیسا کہ آپ لوگ میرا چینل دیکھتے رہتے ہیں اور میں اس کے بارے میں آپ لوگوں کو ذرا بتاتا چلوں کہ میں مختلف گاڑیوں کی ویڈیوز بناتا رہتا ہوں جو کہ آپ لوگوں کو جو ہے تو جو دیکھنے میں پسند آئے، جو اچھی اور مناسب قیمت کی جو گاڑی ہو، جو ویل کنڈیشن کی گاڑی ہو، تو اس حوالے سے ہم ویڈیوز بناتے رہتے ہیں تاکہ مقصد آپ لوگوں کو جو ہے کسی اچھی اور سستی چیز کی طرف جو ہے راغب کرنا ہوتا ہے تاکہ آپ لوگوں کا بھی بھلا ہو اور جو بیچنے والے لوگ ہوں تو ان کا بھی بھلا ہو، تاکہ اسی حوالے سے پھر ہم لوگ جو ہے تو میں ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے جو تو بناتا ہوں۔ تو آج میں نے ایک اور ویڈیو بنائی ہے، یہ جیسے کہ آپ کو گاڑی نظر آ رہی ہے بلو کیری سوزوکی ہے، یہ جینوئن ہے یہ گاڑی، جیسے کہ نظر بھی آ رہی ہے آپ کو ٹائر اور کنڈیشن بھی بہت اچھی کنڈیشن میں ہے، پینٹ بھی اوریجنل پینٹ ہے اس کا اور نیو ٹائر، نیو بیٹری اور ساؤنڈ سسٹم بھی لگا ہوا ہے اور ٹکلی چیسس نمبر اوریجنل پلیٹ سب کچھ جو ہے اوریجنل لگے ہوئے ہیں۔ اور اگر آپ لوگ جو ہے تو لینے کے خواہش مند ہوں تو ڈسکرپشن کے اندر آپ لوگوں کو جو ہے تو ہم نمبر بھی دے دیں گے، تو آپ لوگ جو ہے تو ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور باقی جو اس کی جو ہے تو جو کلو میٹر کی جو رینج ہے تو وہ تقریباً 111,000 کلو میٹر چلی ہوئی گاڑی ہے یہ، اور جو ڈیمانڈ رکھی ہے اس کی 3,25,000 روپے جو ہے تو ڈیمانڈ رکھی گئی ہے اس کی۔ تو اگر آپ لوگ خواہش مند ہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ اشرف نگر کے اندر جو ہے یہ گاڑی کھڑی ہے، آپ لوگ اگر چاہتے ہیں اس گاڑی کے بارے میں جو ہے تو اگر آپ لوگ کو پسند آ رہی ہے تو کمنٹ سیکشن کے اندر ہم سے جو ہے تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں، اور ساتھ میں ڈسکرپشن میں جو ہے تو نمبر بھی ہم نے دے دیا ہے، اگر آپ ڈائریکٹ بات کرنا چاہیں تو ڈائریکٹ بات بھی کر سکتے ہیں۔ اور دوستو ایک اور بات میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ اگر آپ لوگ اگر گاڑی کوئی بھی لینے کے لیے جائیں تو اس فیلڈ کے حوالے سے جو ہے تو اس فیلڈ کا بندہ جو ہے کوئی بھی ساتھ ضرور لے لیا کریں، اس سے یہ ہے کہ گاڑی کے بارے میں جو اچھی معلومات جو ہے تو وہ چیک کر لیتا ہے، اس کو تجربہ زیادہ ہوتا ہے تو وہ ظاہر ہے اس کے بارے میں اچھا بتا سکتا ہے۔ تو یہ تھی دوستو آج کی ویڈیو، امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئی۔